السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں الطاف منصوری منصوری بنجارہ ویلفیئر کمیٹی کی اور سے آپ سبھی کے لیے ایک یہ ویڈیو بنانے جا رہا ہوں. دوستو میرا یہ ویڈیو بنانے کا مطلب اور منشا یہی ہے کیا اس پوری دنیا کورونا وائرس جیسے بھینکر وائرس سے جنگ لڑ رہی ہے. اس کے ساتھ میں ہندوستان کا سارے مسلمان بھی پرشاسن کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر ساتھ دے رہی ہے. ہندوستان کے سارے مسلمان اپنے اپنے گھروں میں نماز ادا کر رہے ہیں. ساتھ میں آج جمعہ کا دن تھا, آج پورے ہندوستان کے مسلمانوں نے اپنے اپنی جمعہ کی نماز کو اپنے اپنے گھروں میں ادا کی ہے. دوستو میں نے کئی جگہ پر ایسا دیکھا کہ ہمارے مسلمان ساتھیوں کے ساتھ میں کئی اور ٹیمیں بھی ایسی تھیں جو پولیس کرمیوں کو پولیس ساتھیوں کو چائے پانی اور ناشتہ کرواتے نظر آئے. میں نے کئی جگہ پر ایسا بھی دیکھا کہ ہندوستان کے اندر بڑوڑا کے اندر بھی کئی جگہ پر ایسے لوگ تھے جنہوں کو آج کھانا پینا دشوار ہو گیا ہے. ایسے لوگوں کو کھانا پانی سب پہنچانے کے لیے مسلمانوں کی الگ الگ ٹیمیں بنائی گئی ہے اور الگ الگ ٹیمیں الگ الگ جگہوں پر جا کر انہیں کھانا پہنچانے کے اندر پوری مدد کر رہی ہے. میں ہندوستان کے سبھی ساتھیوں سے بھی گزارش کر رہا ہوں کہ آپ بھی اپنے اپنے علاقوں کے اندر جو بھی ضرورت مند ہے ان لوگوں کو کھانا پینا پہنچانے کے اندر اپنی پوری مدد کرے. آج یہی یہ دین ہے جو پرشاسن کو ساتھ دینے کا وقت آ گیا ہے. میرے ساتھیوں کئی جگہوں پر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جب پولیس آتی ہے تب لوگ بکھر جاتے ہیں, لیکن پولیس کے جاتے ہی سارے لوگ اکٹھا ہو جاتے ہیں. دوستو یہ پولیس اپنے لیے نہیں اکٹھا, یہ اپنے لیے نہیں آ رہی, اپنے لیے نہیں بھاگ رہی ہے, اپنے لیے یہ کڑک قاعدے نہیں لگا رہی ہے. یہ ہم سب کی جان, ہمارے بچوں کی جان, ہمارے بزرگوں کی جان بچانے کے لیے کر رہی ہے. دوستو ایسا نہ کرے, پرشاسن کا پورا ساتھ دے, سوشل ڈسٹینس بنائے رکھے, اپنے گھروں میں رہے. دوستو کورونا جیسے وائرس کے سامنے جنگ لڑنے میں نہیں, لیکن ہندوستان میں کبھی بھی کوئی بھی جنگ لڑنے میں پرشاسن کو جب بھی ضرور ہوگی تب ہندوستان کا سارا مسلمان ایسے ہی ایک کھڑے پر کھڑا ہوگا. تو آؤ پھر سے آپ کو ایک بار ریکویسٹ کرتا ہوں, تو آؤ ہم سب مل کر پرشاسن کو پوری مدد کریں. خدا حافظ. جے ہند.